رسول ہر دیش میں گونجے گا اب یا رسول اللہ ہر دیش میں گونجے گا اب یا رسول اللہ ہر دیش میں گونجے گا اب یا رسول اللہ سرکار کی نعتوں سے پرجوش دیوانے سرکار کی نعتوں سے پرجوش دیوانے میلاد کی محفل میں ماحول بنا دے گے میلاد کی محفل میں ماحول بنا دے گے میلاد کی محفل میں ماحول بنا دے گے سارا جہاں فدا ہے میلادی مصطفیٰ ہے سارا جہاں فدا ہے میلادی مصطفیٰ ہے ہر کوئی کہہ رہا ہے میلاد مصطفیٰ ہے میلاد مصطفیٰ ہے میلاد مصطفیٰ ہے سرکار کی آمد سرکار کی آمد آقا کی آمد دادا کی آمد اور زور سے بولے اٹھا کر بولے اٹھا کر بولے والے مصطفیٰ آ جائے چھا گئے نور والے مصطفیٰ آ جائے چھا گئے ہر دیش میں گونجے گا اب یا رسول اللہ ہر دیش میں گونجے گا اب یا رسول اللہ ہر دیش میں گونجے گا اب یا رسول اللہ اجاگر کے سنگ احسن کاہل بھی آئے گا اجاگر کے سنگ احسن کاہل بھی آئے گا اجاگر کے خدا دیں گے ہر دیش میں گونجے گا اب یا رسول اللہ بول بول ہر شخص پکارے گا اب یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ خود کو بتا دیں گے ہم جان بتا دیں گے خود کو بتا دیں گے ہم جان بتا دیں گے آس کی پرواہ نہیں کرتا دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہیں گے ہم جان بتا دیں گے خود کو بتا دیں گے ہم جان بتا دیں گے چلنا شروع حسین سب رسول اللہ کریا بستی بستی جگر نبی کا آم کرو پیارے آقا کے دیوانے ہاتھ میں ڈالے ہاں چلو خود نبی کے ہر دل میں دل جا کے دیکھ جلاؤ اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا ہر گھر میں لہراؤ خود کو مٹا دیں گے ہم جان بتا دیں گے یا حسین سب لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ جی پڑھوں گا انشاءاللہ جب مجھے اس محفل کے بعد ایک اور محفل میں پہنچنا ہے وہاں سے بھی ہمارے بھائی بار بار کال کر رہے ہیں
تو بس میں کوشش کر رہا ہوں کہ جتنا جذبات کے ساتھ جتنا محبت سے میں اپنی حاضری پیش کروں, پیش کر سکتا ہوں, میں کر رہا ہوں. اور پھر مجھے اس محفل میں بھی حاضری دینی ہے, وہاں بھی پہنچنا ہے, انتظار کر رہے ہیں, اور بہت دور پہنچنا ہے, کھارگھر پہنچنا ہے. تو محبت سے مرتبہ کہہ رہے ہیں سبحان اللہ, ہم یہ دو شعر میرے ساتھ مل کے پڑھ لیں. لب پہ نعت پاک نغمہ قلبی تار آج بھی ہے, قلبی تار آج بھی ہے, میرے نبی سے میرا رشتہ قلبی تار آج بھی ہے. بدلا دو مصطفیٰ نبی کو غیرت سنی زندہ ہے, ان پر من مٹنے کا جذبہ قلبی تار آج ہے. خود کو مٹا دیں گے ہم, جان ڈالیں گے خود کو مٹا دیں گے ہم, جان ڈالیں گے یا حسین یا صابر ہم سر پسانیں گے. لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یہ دو کلام میں پیش کر دیتا ہوں. ایک حافظ حسن پڑھیں گے, ماں کی دعا جنت کی ہوا, اور کلندر پاک کی منقمت کے انتظام میں کہہ رہی ہے, وہ میں پیش کر دیتا ہوں. کوئی لفظ خاموش نہ رہے, جھولے لال کلندر کے جو چاہنے والے مل کر تیرا سہن روے آوا ہست سہا لال کلندر, تیرا سہن روے آوا ہست سہا لال کلندر, کلندر مست کلندر سگی شہباز کلندر پسڑا لال کلندر, جھولے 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 تیرا سہن رے آبا سہالان کلن کل در مست کلن سگی شہباز کلن سڑا لال کلن, تیرے بن لگن سٹا کوئی سہارا نہیں, تیرے بن گھر سہا لال کلن کلندر مست کلن سگی شہباز کلن اسڑا لال کلن, میں لال کلندر لال کلندر اسڑا لال کلندر سخی لال کلندر پیر کا وہ نام ہو گیا
پیر کا وہ نام ہو گیا بیچ میں تو نہیں آیا کتنا میرا نام ہو گیا یار میں تیرے کو کھڑا نہیں ہوں پیر کا وہ نام ہو گیا ہمیں یہاں سے کھڑا نہیں ہونے دے یار کسی کو پیر سے جو پیار کر لیا میرا تیرا ہو گیا میرا تیرا ہو گیا میں تو پیر کا غلام ہو گیا پیر کا غلام ہو گیا مجھ کو کوئی جان جان کا مجھ کو کوئی جانتا نہ تھا ان کے صدقے نام ہو گیا ان کے صدقے نام ہو گیا ہاں ہاں میں تو پیر کا غلام ہو گیا پیر کا غلام ہو گیا سبحان اللہ رنگ نسبتوں کے چل گئے رنگ نسبتوں کے چل گئے میرا اونچا دام ہو گیا میرا اونچا دام ہو گیا ہاں ہاں میں تو پیر کا غلام ہو گیا پیر کا غلام ہو گیا آصف کھڑا نہیں ہونا ہے تمہیں ورنہ ٹانگے کٹ جائیں گی اصل میں جس محفل کی بات کر رہا تھا نا وہ محفل والے کہہ رہے تھے کہ آپ پہلے ہمارے پاس آ جائیں اگر میں وہاں چلا جا رہا ہوں تو شاید آپ لوگ سارے ٹھنڈے ہو جاتے ہیں اور پھر عادل بھائی کا جو ہوتا معاملہ مطلب بدگمانی پیدا ہوتی ہے کہ شاید ٹائم نہیں بھی ایسی بات ہوتی ہے لیکن میں مجبوراً میں نے ان کا فون نہیں اٹھا پایا اور میں فوراً بس یہاں آ رہا ہوں اور میں نے آج باتیں بھی نہیں کی آج میں صرف پڑھا ہے اور آپ کے فرمائش سے پوری کی ہیں آئیے ماں کی شان سنتے ہیں اور پھر ان شاء اللہ سے فرمائش لے جائیں گی پھر موقع ملے گا زندگی پھر آؤں گا پھر ان شاء اللہ سنیں گے محبت سے کہیں گے سبحان اللہ ماں کی دعا جنت کی ہوا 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 جہاں جہاں بھی گیا بچھانے لگے جہاں جہاں بھی گیا بچھانے لگے تیری دعا سے طواف میں کیا کی سی اور جو میں میرا کیا تیرے دعا سے تیرے دعا سے تیری دعا سے تیری
خوش قسمت ہے زلگر ہماری ماں ہے ماں والوں کو خوش قسمت ہو زندہ تمہاری ماں ہے جن کی نہیں ہے مائیں کا سونا سونا جہاں ہے ماں کی دعا جنت کی ہوا جانے رحمت تیرا ہو سلام شمع بزم ہدایت خدا پاتی سورا پیلا ہو سلام مصطفیٰ جانے رحمت پیلا ہو سلام شمع بج